آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ان کی سسٹینیبلٹی کیا ہو سکتی ہے؟ کیونکہ ابھی ہمیں جس طرح دکھائی دے رہا ہے کہ جس طرح اسٹارٹنگ ہو رہی ہے، لیکن اس کی سسٹینیبلٹی اور اسپیسیفکلی پوٹینشیل آپ کو یوز میں کیا دکھائی دے رہا ہے؟ سو اسکلس کو آپ ان آئسولیشن نہ دیں، پہلے انفارچونیٹلی اس طرح کے انٹروینشنس میں آئی اسٹل اپریشیٹ کر ہم نے باٹم اپ ایک گراؤنڈ اپ اپروچ کے اوپر کام کرنا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارا ایک بڑا زبردست فلیگ شپ کے پی آئی ٹی بورڈ کا ارلی ایج پروگرامنگ کا۔ ارلی ایج پروگرامنگ میں ہم چھٹی سے جو سکس کلاس سے ٹینتھ کلاس تک کے جو بچے بچے ہیں ان کو ہم بیسک پروگرامنگ اسکل سکھاتے ہیں۔ اس کے بعد جب آپ کالج لیول پہ یا یونیورسٹی لیول پہ آپ دیکھ رہے ہیں تو ریسنٹلی ہم نے اپ اسکیلنگ پروگرام ایڈوانس ڈیجیٹل اسکلس میں لانچ کیا ہے کامیاب جوان پروگرام کے تحت ہمارے پارٹنرس کے ساتھ۔ ہمیں خیبر پختونخوا میں بہت بڑا چیلنج ہے سافٹ اسکلس کا، ورک پلیس ایتھکس کا، جو سیلز ہیں ہماری، مارکیٹنگ ہے، اس میں ہمارے جو اس ایکو سسٹم سے ریلیونٹ لوگ ہیں وہ زیادہ وہ نہیں ہیں۔ تو ہم اب اپنی اسکل ڈیولپمنٹ جو ہمارا پروگرام ہے یوتھ امپلائمنٹ پروگرام یا اس طرح کے ہم اور بھی ایکٹیویٹیز کر رہے ہیں، ہم اس میں اینڈ ٹو اینڈ دیکھ رہے ہیں کہ پری اسکلز ان کو کیا کیا ضرورت ہے، ان کا ایپ دیکھ ہم نے ٹیسٹ کرنا ہے، ہم نے ان کی ایمبیشنس کو دیکھنا ہے کہ وہ کس اسکل میں آگے جا سکتے ہیں، ان کی ایکسپرٹیز، ان کی کوالیفیکیشن، اس کے بعد ایک پراپر اسکلز، پھر اس کے بعد جو باقی سافٹ اسکلز ٹریننگ ہے یا اور جو ریکوائرمنٹس ہیں۔ تو اس اسکل ڈیولپمنٹ میں جیسے آپ نے کہا ہمارا انکیوبیشن سینٹرس کا زبردست ہے، پختونخوا میں سات انکیوبیشن سینٹرس ہم چلا رہے ہیں، ارلی ایج پروگرامنگ ہو گئے، انڈسٹری اکیڈیمیا فورم ہم اب لانچ کرنے جا رہے ہیں جس میں آئی ایم سائنسز بھی ہمارا پارٹنر ہے، فاسٹ ہے، یو ای ٹی ہے۔ تو اوور آل اس کو ہم نے اب ایک فل پیکیج کے طور پہ دیکھنا ہے، کیونکہ ایک اور میں اب یہاں پہ زیادہ چونکہ یوتھ ہے میں کسی کو ڈس اپوائنٹ نہیں کرنا چاہتا، بٹ ایک ریسنٹ سروے ہوا ہے پاکستان کا جس میں امپلائرز نے کہا کہ 78% آف دا گریجویٹس آر انمپلائبل، ہم ان کو امپلائی نہیں کر سکتے۔ تو آپ امیجن کریں کہ ایز اے پیرنٹ آپ دیکھیں یا ایز اے اسٹوڈنٹ آپ دیکھیں کہ آپ 16 سال اپنے گزار لیتے ہیں اور اس کے بعد آپ امپلائبلٹی کے قابل نہیں ہوتے، تو کہیں پہ ایک مسئلہ ہے، کہیں پہ پرابلم ہے، اور وہ پرابلم ہے ہمارا پریکٹیکلٹی کا۔ ہم نے اب اسکل ڈیولپمنٹ کے اوپر بڑا اگریسیولی فوکس کرنا ہے، اور جو انٹرپرنورل ایک ایکو سسٹم ہے اس میں یونیورسٹیز کے اندر، پرائیویٹ سیکٹر، گورنمنٹ، فیڈرل گورنمنٹ، آئی ٹی کمپنیز، ہم سب کو ایک پلیٹ فارم پہ لے کر آ رہے ہیں تاکہ سسٹینیبلٹی تو ایک الگ سا فیکٹر ہے۔ وی آر لوکنگ فار دا یونیکارنز، وی آر لوکنگ فار دا ٹیک جائنٹس، آئی ٹی کی بڑی بڑی کمپنیز کو ہم دیکھ رہے ہیں کہ پختونخوا کی یوتھ میں سے وہ بن کے ہوئے، تو اس میں ہم ایک پورا ایکسپوجر کا پروگرام بنا رہے ہیں یوتھ کے لیے۔ ریسنٹلی نارتھ امریکہ کو میں نے وزٹ کیا، ادھر کے ساتھ جو کینیڈا ہے دوبارہ، ادھر وہی گورنمنٹ دوبارہ الیکٹ ہو گئی ہے، تو ان کے ساتھ ہم پارٹنرشپ کر رہے ہیں۔ خیبر پختونخوا ول بیکم دا اسٹریٹجک پارٹنر آف اونٹیریو ان شاء اللہ ان دا آئی ٹی ایکو سسٹم۔ تو اس پورے سینیریو میں ہم یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ خیبر پختونخوا سے یونیکارنز بنے، خیبر پختونخوا سے بڑی بڑی آئی ٹی کی ایکسپورٹ کمپنیز بنے، اور دنیا بھر سے انویسٹرز آ جائیں خیبر پختونخوا میں۔ تو اس سارے ابھی تک